نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. هذه الدنيا سيكيا مطلب مدرسة هي وطن أبناء، کہ ہمیں دنیا سے کیا مطلب، مدرسہ ہے وطن اپنا، میں بھی ہم کتابوں پر وقت ہوگا کفن اپنا. صدر محترم اور سامعین کرام، آج کی مجلس پہ میں آپ حضرت کے روبرو مدرسہ کی مختصر حقیقت بیان کرنا چاہتا ہوں، امید ہے کہ وہ بہت سماعت فرمائیں گے. میرے دوستو، مدرسہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. آج کے دور میں مدرسہ بہت ہی قیمتی چیز ہے. اللہ نے آج یہ نعمت ادا کی ہے، ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. علم دین کا اتنا سیدھا فرض ہے جس سے نماز روزہ و حیہ درست ہو سکے. علم دین کی تعلیم اس مدرسہ میں ہوتی ہے. یہ مدرسہ ماں کی گود کی طرح ہے. جس طرح بچہ ماں کی گود میں پرورش پاتا ہے، اسی طرح انسان یہاں بھی پرورش پاتا ہے، اور مدرسہ انسان کو انسان بناتا ہے. ہم مدرسے کی عمارت بناتے ہیں، اور مدرسہ ہمارا قلب بناتا ہے، اللہ سے ہمارا تعلق جوڑتے ہیں. اور یہی نبی کا کام تھا کہ مخلوق کو خالق سے جوڑتے تھے. اسی طرح